خبر شامل کرتے ہیں کراچی غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز مسقط سے کیلی کٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جا رہی تھی کہ بھارتی مسافر کو دوران پرواز طبیعت بگڑنے پر کراچی ایئرپورٹ پر لینڈنگ کی اجازت مانگی گئی۔ ذرائع کے مطابق غیر ملکی ایئر لائن کے کپتان نے کراچی ایئر ٹریفک کنٹرول سے لینڈنگ کی اجازت ملنے پر طیارہ بحیرہ عرب سے واپس کراچی ایئرپورٹ کی طرف موڑ دیا۔ ہنگامی لینڈنگ سے قبل سول ایویشن اور وفاقی وزارت صحت کے ایک ڈاکٹرز کو کراچی ایئرپورٹ پر تیار رہنے کی ہدایت کی گئی۔ طیارہ میڈیکل ایمرجنسی کے طور پر کراچی ایئرپورٹ لینڈ کر گیا۔ ذرائع سے سی آئی اے کے مطابق بھارت جانے والے غیر ملکی ایئر لائن کے طیارے میں 150 کے قریب مسافر سوار تھے۔